अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। वेलकम बैक सिस्टर आयशा, बहुत अच्छे लग रहे हैं। इतने अल्हम्दुलिल्लाह, दिनों बाद जज़ाकल्लाह आपको खैर। लाइव में ये टाइम आपको सूट करता है ना? जी जी। अल्हम्दुलिल्लाह। और सब लोग माशाल्लाह कैसे हैं? खैरियत के साथ हैं? देखें कितनी जल्दी जल्दी रमजान गुजर गया, फिर ईद की इतनी सारी छुट्टियां हम पाकिस्तानियों को स्पेशली भी मिली थी, वो भी गुजर गई। टाइम कितना जल्दी जल्दी गुजर रहा है ना। और कितने सारे हमारे प्लान्स थे रमजान में, जो कुछ हम उनमें से अमल में ला पाए, कुछ नहीं ला पाए, तो हमें बहुत ज्यादा ट्रेजर करना चाहिए और सिर्फ रमजान का वेट नहीं करना चाहिए कि कोई भी इबादत का हम सोच रहे हैं, कोई भी अच्छे काम का सोच रहे हैं, आपकी जिंदगी में कोई भी पॉजिटिव चेंज लाना चाह रहे हैं, तो कभी भी किसी टाइम का वेट ना करें, क्योंकि किसी को कुछ नहीं पता हमारे पास कितना चांस रह गया है, कितना वक्त रह गया है ना। और सिर्फ वक्त की जब बात करते हैं ना, तो सिर्फ जिंदगी की बात नहीं होती है कि हमारे पास कितनी जिंदगी रह गई है। मेरे पास ही एक मतलब मैं ऑब्जर्व करती हूँ, मेरी लाइफ में ही एक पर्सनैलिटी है कि जो जिंदगी तो माशाल्लाह उनके पास है, अल्लाह ताला उनको लंबी जिंदगी दे, लेकिन उनके पास मेंटल कैपेसिटी खत्म हो गई है। अब वो चल फिर रही है सब कुछ, लेकिन वो बिल्कुल वो सोचने के काबिल नहीं रही है। तो एक तरह से जिंदा तो है, लेकिन जाहिर सी बात है फिर वो कुछ करने के काबिल नहीं रही ना। तो किसी के पास फिजिकल डिसेबिलिटी हो जाती है, किसी के पास मेंटल डिसेबिलिटी हो जाती है। तो कोई ना कोई इस तरह की चीजें लाइफ में, हमें पता नहीं होता क्या चीज वेट कर रही है ना। तो अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे इस तरह की जो नेगेटिव चीजें होती है लाइफ में उनसे। और जो भी हमारे पास चांस आ रहा है, जो सेकंड है, हर सेकंड को हम ट्रेजर करें और हर सेकंड को बेस्ट यूटिलाइज करें, कि हमें बस अल्लाह ताला अपने दीन के काम के लिए ले लें और हम लोग अपनी लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस ला सकें। तो इस वाले से कोई कुछ अगर कहना चाहेगा तो प्लीज कहिए, ताकि हम सब मोटिवेटेड रहें इवन आफ्टर रमदान ना। रमदान के बाद फिर वो अपनी रूटीन लाइफ शुरू ना हो जाए, बाकायदा हमारे अंदर चेंजेस आए। तो कोई अगर कुछ कहना चाहेगा तो प्लीज। चलिए ठीक है, फिर हम अपना सीरा स्टार्ट करते हैं। अच्छा, हम लोग सीरा में पढ़ रहे थे, जंग बदर के बारे में पढ़ रहे थे। और उसमें फिर हम लोग यहाँ तक, मैं थोड़ा सा पीछे से शुरू कर लेती हूँ। मक्के में शिकस्त की खबर, जब अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह नसीब फरमा दी थी, तो उसके बाद जब मक्के में शिकस्त की खबर पहुंची थी, तो जाहिर है उनके तो पैरों के नीचे से जमीन ही निकल गई थी। पहले तो वो यकीन ही नहीं कर रहे थे इस बात पे कि भाई नहीं, जो शख्स उनके पास खबर लेके आया था, वो समझ रहे थे इसका दिमाग चल गया है, ये फालतू बातें कर रहे थे, बड़े बड़े सरदारों का नाम ले रहे हैं, ये भी कत्ल वो भी कत्ल। तो वो यकीन ही नहीं कर रहे थे इस बात पे शुरू में। फिर जाहिर सी बात है, ऐसा ऐसा उनको यकीन आ गया कि वाकयातन ऐसा हो चुका है, बहुत बुरी तरह शिकस्त हो चुकी है जंग बदर में। और उनके बहुत बड़े बड़े सरदारों को कत्ल किया गया है, क्योंकि वो तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे ना, मुसलमान इतने थोड़े से थे और इतने, यानी कि उनके मुकाबले के तो नहीं थे ना मुसलमान। जो जो अबू जहल का जो लश्कर था और उसकी जो तैयारी थी, तो उसके मुकाबले में ऑन पेपर देखा जाए तो मुसलमानों का जीतना बनता नहीं था ना, अक्ल इस तरह देखे तो। लेकिन जाहिर सी बात है, अल्लाह ताला जिस पर फजल करे, तो अल्लाह ताला ने जो है पता नसीब फरमाई थी। तो वहां तो सब कुछ मक्का में तो जाहिर सी बात है उनके पैरों के नीचे बिल्कुल ही जमीन निकल गई थी। और यहाँ मदीना में जब खुशखबरी पहुंची, तो वहां पे किसी शख्स ने ये मशहूर कर दिया था, नाउजुबिल्लाह, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया गया है। तो वहां पे मदीना में फिर जाहिर है उस तरह की कैफियत थी। फिर उसके बाद दो कासिद भेजे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो उन्होंने वहां पे जाके मदीना वालों को खुशखबरी सुनाई ना, कि उनको फतह हो गई है। तो वो तो फिर अलग ही माहौल हो गया था मदीना में। और एक ये चीज हो गई थी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हजरत रुकैया रजी अल्लाह ताला अन्हा जो है वो इंतकाल कर गई थी, वहां पे वो बीमार थी। तो वो वहां पे इंतकाल कर गई थी जब ये खबर मिली कि मुसलमानों को फतह नसीब हो गई है। अच्छा, फिर माले गनीमत के मसले पर हमने काफी डिटेल में डिस्कस किया था, कि उसमें थोड़ा मुसलमानों में हो गया था कि अलग अलग लोग क्लेम करने लग गए थे माले गनीमत को। तो फिर आयत नाजिल हुई थी अल्लाह ताला की तरफ से कि किस तरह माले गनीमत को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, ये हमने डिस्कस किया। फिर इस्लामी लश्कर मदीना की राह, फिर जब मदीना की राह में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग बदर के बाद ना 3 दिन स्टे किया था। और फिर वहां पर ही जो कत्ल हो गए थे लोग, यानी कि काफिरों के लोग, उनको सबको एक बड़े से कुएं में दफना दिया था। मतलब इस तरह नहीं कि जो कत्ल हो गए वो उनको छोड़ दिया, लाश की बेहुरमती हो रही है तो हो रही है, इस तरह का तो मिजाज नहीं था, हम सब जानते हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो जो है वहां पे उनको प्रॉपरली पूरे कुएं के अंदर सबको जो है एक तरह से दफन कर दिया था। उसके बाद फिर जो है मदीना के रास्ते में 3 दिन के बाद जब निकले थे, तो कुछ और भी जो उनके साथ लोग थे, यानी कि अबू जहल के लश्कर के लोग, उनको जो है रास्ते में वहां पर भी कत्ल कर दिया था। और फिर हमने आगे क्या पढ़ा था कि
हमारा टुकड़ा हो तो खुदा कसम। अच्छा सही, फिर उसके बाद जो है कुछ लोग मदीना से निकले थे बदर के मैदान की तरफ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन को मुबारकबाद देने। तो वो बताए जा रहे हैं वहां पर वो पहुंचे, उन्होंने मुबारकबाद दी। और उसके बाद फिर जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूरा जो लश्कर वापस आ रहा था, तो वो एक तरह से जो आसपास के जितने भी दुश्मन थे उनके ऊपर एक रोब कायम हो गया था ना, कि ये लोग तो इतने कम तादाद में गए थे और कोई सोच भी नहीं, और जंग की तैयारी करके भी नहीं गए थे। वो तो अबू सुफियान का काफिला जो था, उसका जो माल है वो अपने कब्जे में लेने गए थे ना, कोई जंग का तो उस वक्त माहौल क्रिएट होना ही नहीं था। तो वो तो फिर इत्तेफाक से हो गया था, तो बगैर तैयारी के भी मुसलमान इतना मतलब कि जो है प्राउड फील कर रहे हैं और वापस आ रहे हैं और फतह नसीब हो गई है, तो आसपास के लोगों पे सोचे कैसा इम्पैक्ट पहुंचता है ना। तो इतने सारे लोगों के ऊपर जो है मतलब कि वो रोब कायम हो गया था मुसलमानों के लश्कर का। उसमें फिर क्या हुआ था कि कई लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया था। यही होता है ना, जिस चीज को फतह नसीब होती है लोग उसकी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट हो रहे होते हैं। तो कई लोगों ने इस्लाम कबूल दिल से कर लिया था, और कुछ थे जो कि अब्दुल्ला बिन उबई जैसे थे कि जिन्होंने ऊपर ऊपर से इस्लाम कबूल कर लिया था कि चलो भाई जिनको फतह नसीब हुई हम उनके साथ तो हो जाए, उनकी पार्टी में तो हो जाए, फायदा तो हमें फिर उधर ही मिलना है ना। तो उन्होंने ऊपर ऊपर से इस्लाम कबूल कर लिया था, लेकिन अंदर से वो इस्लामों के मुसलमानों के दुश्मन ही थे। अच्छा उसके बाद फिर हमने, हाँ फिर कैदियों की बात हो रही थी कि कैदियों के साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को खास ताकीद फरमाई थी कि इनके साथ अच्छा सलूक करना है, क्योंकि जाहिर है अब आप सोचे ना कैदी कौन थे। कैदी वही थे ना कि जो जिन्होंने मक्का में मुसलमानों को कितना तंग किया था, कितना ज्यादा परेशान किया था। तो एक नेचुरली वो नहीं हमारे अंदर एक होता है कि भाई हम भी अब इनको नहीं छोड़ेंगे, हम भी इनको तंग करेंगे। लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर उनको ताकीद फरमाई थी कि बहुत अच्छा रवैया रखना है, बहुत हुस्न सलूक करना है इन कैदियों के साथ। और इतना ज्यादा फिर सहाबा करम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने इन टीचिंग्स को का असर लिया कि उन्होंने, जैसे एक खजूर होती है और रोटी ना, तो खजूर तो वहां के लोगों के लिए कोई इतनी बड़ी बात थी नहीं, वहां तो बहुत ग्रोथ होती है अरब में खजूर की, तो खजूर वो खुद खाते थे। और रोटी वो, यानी कि रोटी वहां की बहुत एक खास गजा होती थी ना, खास चीज होती थी वहां पे। तो रोटी वो कैदियों को देते थे, तो इतना ज्यादा वो कैदियों का ख्याल कर रहे थे। ठीक है, तो हमने यहाँ तक पढ़ा था, अब हम आगे ये पढ़ेंगे कैदियों का कजिया। यहाँ हमने पढ़ना स्टार्ट किया था लेकिन हम आगे नहीं पढ़ पाए थे। तो अगर कोई रीड करना चाहेगा तो हम एक एक पैराग्राफ रीड करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता उसको ना इजी वर्ड्स में एक्सप्लेन करते चले जाएंगे ताकि सब लोगों को समझ आता रहे। तो अगर कोई रीड करना चाहेगा तो फिर अनम्यूट करिए ताकि हम रीड करना स्टार्ट करें। चले सही है, मैं यहाँ से रीड कर लेती हूँ। कैदियों का कजिया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंच गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से कैदियों के बारे में मशवरा किया। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग चचेरे भाई और कुंबे कबीले के लोग हैं। मेरी राय है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे फिदिया ले लें। इस तरह जो कुछ हम लेंगे वो कुफार के खिलाफ हमारी कुव्वत का जरिया होगा, और ये भी मुतवक्का है कि अल्लाह उन्हें हिदायत दे दे और वो हमारे बाजू बन जाएं। अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कैदियों को वहां से लेकर आए थे बदर के मैदान से, तो अब उनके बारे में मशवरा किया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है ना, वो हमेशा मशवरा करते थे सहाबा करम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से, जबकि खुद वो नबी थे। और जाहिर सी बात है सहाबा करम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम जो है गैर नबी थे, वो तो नॉर्मल लोगों की तरह थे, फिर भी वो उनसे मशवरा करते थे हर मामले में ना। तो उन्होंने पूछा कि अब इन कैदियों के साथ क्या किया जाए। तो फिर हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की राय ये थी कि भाई ये तो हमारे जितने भी कैदी हैं, ये सब वहां पर उनके रिलेटिव्स थे ना मक्का में। तो हम रिलेटिव्स थे मुसलमानों के, या फिर जो उनके कबीले के लोग होते हैं वो थे। तो उन्होंने कहा कि हम ऐसा करते हैं कि इनसे फिदिया ले लेते हैं, यानी कि इनको आजाद कर देते हैं, उसके बदले में इनसे कुछ अमाउंट ले लेते हैं। तो इस तरह फिर क्या होगा कि हमारे पास जो कुछ अमाउंट आएगा तो हमें माशी तौर पे वो यानी कि मजबूत करेगा ना, इकोनॉमिकली फाइनेंशियली जिसे कहते हैं। हम स्ट्रांग होंगे, हमें वो फिदिया मिल जाएगा, इन लोग को भी हम आजाद कर देंगे। और या ये भी हो सकता है कि इनमें से किसी को अल्लाह ताला हिदायत दे दे, तो हिदायत दे दे वो मुसलमान बन जाएंगे, तो वो और हमारी टीम में आ जाएंगे, तो इस तरह से वो हमारे बाजू बन जाएंगे। तो ये भी हो सकता है। तो ये जो मशवरा था ये हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु का था। अच्छा अगर किसी को कोई बात कहीं पे समझ ना आए या कोई भी वर्ड या कोई भी ऐसी चीज हो ना, तो प्लीज आप लोग अनम्यूट करके बीच में बता सकते हैं। अच्छा सेकंड पैराग्राफ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने खत्ताब तुम्हारी क्या राय है। तो उन्होंने कहा, यानी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, वल्लाही मेरी वो राय नहीं है जो अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु की है। मेरी राय ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलां को, जो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का करीबी था, मेरे हवाले कर दें और मैं उसकी गर्दन मार दूं।
عقیل بن ابی طالب کو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کریں اور وہ اس کی گردن مارے، اور فلاں کو جو حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی ہے، حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کریں اور وہ اس کی گردن مار دیں، یہاں تک کہ اللہ کو معلوم ہو جائے کہ ہمارے دلوں میں مشرکین کے لیے نرم گوشہ نہیں ہے، اور یہ حضرات مشرکین کے سناوید کیا لکھا ہے، سناوید وائمہ اور قائدین ہیں۔ اچھا، اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رائے لی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو انہوں نے یہی کہا کہ نہیں، ان کو اس طرح سے چھوڑنا نہیں چاہیے فدیہ دے کر کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں ان سب کو قتل کر دینا چاہیے۔ اور یہ کہا گیا کہ جو جس کا عزیز ہے، یعنی کوئی شخص تھا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عزیز تھا، تو اس کو وہ قتل کر دیں اور ان کے حوالے کر دیا جائے جو جس کا قریبی ہے، تو اس طرح سے ان سب کو قتل کر دیا جائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو، ہم لوگ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہو جائے کہ ہم مشرکین کے لیے ہمارے دل میں کوئی نرم گوشہ نہیں ہے، یہ اسلام کے دشمن ہے، تو یہ ہمارے بھی دشمن ہے، اور ہم ان کے لیے کوئی نرمی کا معاملہ نہیں کر سکتے ہیں۔ اچھا، اور ٹھیک ہے، تو یہ دونوں کی رائے میں اختلاف آ گیا، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے میں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے میں۔ اچھا، آگے اگر کوئی ریڈ کرنا چاہے گا تو آپ لوگ انمیوٹ کر کے نا ریڈ کر سکتے ہیں۔ صحیح۔ اچھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات پسند فرمائی اور میری بات پسند نہیں فرمائی، یعنی کہ اچھا، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بات کو پسند فرمایا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بات کو پسند نہیں فرمایا تھا۔ چنانچہ قیدیوں سے فدیہ لینا طے کر لیا، تو فائنل یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ قیدیوں سے فدیہ لیں گے اور انہیں آزاد کر دیں گے۔ اس کے بعد جب اگلا دن آیا تو میں صبح صبح ہی، اچھا میں کون ہے یہاں پہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ اس کے بعد جب اگلا دن آیا تو میں صبح صبح ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا، وہ دونوں رو رہے تھے۔ میں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی کیوں رو رہے ہیں؟ اگر مجھے بھی رونے کی وجہ ملی تو روؤں گا، اور اگر نہ مل سکی تو آپ حضرات کے رونے کی وجہ سے روؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فدیہ قبول کرنے کی وجہ سے تمہارے اصحاب پر جو چیز پیش کی گئی ہے اسی کی وجہ سے رو رہا ہوں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قریبی درخت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، مجھ پر ان کا عذاب اس درخت سے بھی زیادہ قریب پیش کیا گیا، یعنی کہ جو اس وقت ڈیسائیڈ کر لیا گیا تھا نا کہ فدیہ لے کر اور قیدیوں کو آزاد کر دیا جائے گا، تو اس کے اوپر کچھ آیات نازل ہوئی تھی، اس کی طرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ ہے کہ وہ جو آیات نازل ہوئی تھی وہ بھی ہم آگے پڑھیں گے، تو اس کی وجہ سے باقاعدہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ رو رہے تھے، یہ بتایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اچھا، اب آیات کیا تھی اس کو ریڈ کرتے ہیں۔ اور اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی جس کا ترجمہ ہے، کسی نبی کے لیے درست نہیں کہ اس کے پاس قیدی ہوں یہاں تک کہ وہ زمین میں اچھی طرح خون ریزی کر لے۔ تم لوگ دنیا کا سامان چاہتے ہو اور اللہ آخرت چاہتا ہے، اور اللہ غالب اور حکمت والا ہے۔ اگر اللہ کی طرف سے نوشتہ سبقت نہ کر چکا ہوتا تو تم لوگوں نے جو کچھ لیا ہے اس پر تم کو سخت عذاب پکڑ لیتا۔ اچھا، یہ جو ہے اس کا نا تھوڑی سی تفسیر تقی عثمانی صاحب کی تھی، میں چاہ رہی تھی کہ وہ یہاں پہ نا ریڈ کروں تو وہ تھوڑا سا اور اس آیت کا جو میننگ ہے وہ کلیئر ہوگا۔ بس مجھے 1 منٹ دیے گا، میں اوپن کر لوں یہاں پہ سورہ نمبر 8، اچھا سورۃ الانفال کی آیت نمبر کون سی ہے، 68 اور 67۔ سبقت لے جانا ہے جنگ بدر 70 افراد ہیں گرفتار صلی میری آواز اب آ رہی ہے؟ کٹ گئی تھی بیچ میں۔ جی اب صحیح ہے۔ اچھا اچھا، صحیح صحیح، 1 منٹ میں شیئر کر دیتی ہوں۔
हम लोग यहाँ तक पहुंचे थे ना कि हाँ, जो फिदिया लेकर कैदियों को आजाद करने की बात हुई थी, तो उस पर जो आयत नाजिल हुई थी सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 67 और 68। ठीक है, तो इसकी मैं तफसीर पढ़ देती हूँ, आयत नंबर 67 की। जंग बदर में 70 कुरैशी अफराद गिरफ्तार हुए थे। ठीक है, यानी कि अबू जहल के लश्कर के 70 लोग जो हैं गिरफ्तार हो गए थे जंग बदर में। इन लोगों को जंगी कैदी के तौर पर मदीना मुनव्वरा लाया गया था। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से मशवरा फरमाया कि उनसे क्या सलूक किया जाए। बाद सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम मसलन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की राय ये थी कि इनको कत्ल कर दिया जाए, क्योंकि उन्होंने मुसलमानों पर जो मजालिम ढाए हैं उनकी बिना पर उनका इबरतनाक अंजाम होना चाहिए। दूसरे हजरात की राय ये थी कि उनसे फिदिया लेकर उन्हें छोड़ दिया जाए। फिदिया उस माल को कहा जाता है जो किसी जंगी कैदी से उसकी आजादी के बदले तलब किया जाए, यानी कि कुछ अमाउंट लेकर और उस जंगी कैदी को आजाद कर दिया जाए। चूंकि ज्यादातर सहाबा इस दूसरी राय के हक में थे, इसलिए आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी के मुताबिक फैसला फरमाया और उन सब कैदियों से फिदिया लेकर उन्हें छोड़ दिया गया। इस पर यह आयत नाजिल हुई जिसने इस फैसले पर नापसंदीदगी का इजहार फरमाया, यानी अल्लाह ताला की नापसंदीदगी का इजहार हुआ इस आयत में, जिसकी हम अभी तफसीर पढ़ रहे हैं। और इसकी वजह ये बताई गई है कि जंग बदर का सारा मकसद ये था कि एक मर्तबा कुफ्फार की ताकत और शौकत का जोर अच्छी तरह टूट जाए, और जिन लोगों ने साल साल तक दीन हक का ना सिर्फ रास्ता रोकने की कोशिश की है बल्कि मुसलमानों पर वहशियाना जुल्म ढाए हैं, इन पर एक मर्तबा मुसलमानों की धाक बैठ जाए। इसके लिए जरूरी था कि उन लोगों के साथ कोई नरमी का मामला करने के बजाय उन सबको कत्ल कर दिया जाए, ताकि वापस जाकर मुसलमानों के लिए खतरा भी ना बन सकते, यानी वापस जाते और दोबारा से मुसलमानों पर जो है आकर अटैक करते या उनके लिए किसी भी तरह का खतरा बनते, तो वो भी नहीं बन सकते थे जब कत्ल हो जाते तो। और उनके इबरतनाक अंजाम से दूसरों को भी सबक मिले, फिर दूसरों को भी सबक मिले ना कि भाई मुसलमान तो छोड़ेंगे नहीं अगर हम इनके हाथ लग गए तो। यहाँ ये वाज़ेह रहे कि जंगी कैदियों को आजाद करने पर नापसंदीदगी का ये इजहार जंग बदर के वक्त मज़कूरा मसलहत की बिना पर किया गया था। बाद में सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 4 में अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमाया कि अब चूंकि कुफार की जंगी ताकत टूट चुकी है, इसलिए अब ना सिर्फ फिदिया लेकर बल्कि बगैर फिदिया के महज एहसान के तौर पर भी जंगी कैदियों को आजाद किया जा सकता है। अच्छा, यानी कि देखिए इसमें ना दो तीन बातें हैं, क्योंकि थोड़ा सा ना तफसीर में डिफरेंट बातें आ रही थी कि अच्छा आगे हम सूरह मोहम्मद की आयत लिखी आ रही है। अच्छा देखिए, सूरह मोहम्मद की जो आयत नंबर 4 है, अच्छा आगे लिखी आ रही है, मैं रीड कर देती हूँ। और अल्लाह की तरफ से जो नौशता सबकत कर चुका था। नौशता किसी को पता है नौशता किसे कहते हैं? ये वर्ड में देख के आपको बात जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? अच्छा, ये वर्ड मैं आप लोग को चेक करके बता दूंगी बाद में। अल्लाह ताला की तरफ से जो नौशता सबकत कर चुका था वो ये था, सूरे मोहम्मद की आयत नंबर 47 का तर्जुमा पढ़ रही हूँ। यानी मुशरिकीन को जो जंग में कैद करने के बाद या तो एहसान करो या फिदिया ले लो। अच्छा, इसमें अब ये जो मैं बता रही थी ना कि अभी जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की तफसीर थी, तो उसके मुताबिक ये समझ में आ रहा है कि ये आयत ना बाद में नाजिल हुई थी कि मुशरिकीन को बाद में, तो ठीक है बाद में जो जंगें हुई जो भी मुशरिकीन के साथ सामना हुआ, तो उसमें इजाजत दे दी गई थी कि ठीक है अगर जंग में कैद कर लिया है तो या तो फिदिया लेके इनको आजाद कर लें या इन पे एहसान कर लें कि भाई ना इनसे फिदिया लें बल्कि ऐसे ही इनको आजाद कर लें। तो बाद में तो ये इजाजत दे दी गई थी, लेकिन जो है इस वक्त इजाजत नहीं थी इस चीज की ना जंग बदर के वक्त। लिखा हुआ लफ्ज या आयत, अच्छा ये नौशता का मीनिंग बता रही। अच्छा जज़ाकल्लाह, सही। अच्छा, अब इसमें ये वाली बात भी आ रही है कि सूरह मोहम्मद की जो आयत नंबर 47 है ये पहले नाजिल हो गई थी, यानी कि जो जंग बदर का मौका हुआ था ना इससे पहले हो गई थी। तो इसमें क्योंकि देखिए ना अल्लाह ताला ने ऑप्शंस दिए हैं कि या तो उनको जो है मतलब कि उनको फिदिया लेके इस तरह से आजाद किया जा सकता है, तो फिर जैसी बात है ये ऑप्शन था ना उन लोग के पास, तो फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जी, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर जो है मशवरा भी किया, तो इसलिए इस ऑप्शन को मद्देनजर रखते हुए उनको जो है आजाद कर दिया था। लेकिन फिर बाद में ये वाली सूरह अनफाल की आयत नाजिल हुई जिसमें बताया गया कि नहीं, जो ये जो मौका था ना जंग बदर का, ये फर्स्ट टाइम इस तरह का बाकायदा ऑफिशियल मुसलमानों और मुशरिकीन के बीच में एक तरह से जंग हुई थी ना,
تو اس لیے جو ہے اس میں بالکل بھی نرمی کا معاملہ نہیں کرنا تھا، تاکہ ان کے اوپر ایک یہ امپریشن اپنا ڈالنا تھا کہ بس اب مسلمانوں نے بالکل فرنٹ فٹ پہ آ گئے ہیں، اور جو پورا مکہ کا جو دور تھا جس میں مسلمانوں نے صبر کیا، سارے ظلم برداشت کیے، تو اب مسلمان اس چیز کو کنٹینیو نہیں کریں گے، اب مسلمان فرنٹ فٹ پہ آ کے باقاعدہ اٹیک کریں گے، کوئی بھی اسلام کا دشمن اگر سامنے آتا ہے تو یہ ایک امپریشن کریٹ کرنا تھا، تو اس لیے نرمی کا معاملہ بالکل بھی ہونا نہیں چاہیے تھا. ٹھیک ہے، تو ایک یہ والی چیز ہوئی تھی. یہاں تک سب کو کلیئر ہے نا؟ کوئی ایسی بات تو نہیں جو کنفیوز کر رہی ہو؟ چلیں آگے چلتے ہیں. اچھا اب آ رہا ہے، چونکہ اس نوشتے میں قیدیوں سے فدیہ لینے، اچھا نوشتے کا یہاں پہ میننگ بتایا ہے سسٹر فریال نے، لکھا ہوا لفظ یا آیت. چونکہ اس نوشتے میں قیدیوں سے فدیہ، نوشتہ مقدر لکھا ہوا، جزاک اللہ عبداللہ، اور اللہ کی طرف سے سوری چونکہ اس نوشتے میں قیدیوں سے فدیہ لینے کی اجازت دی گئی ہے، یعنی سورہ محمد کی آیت میں اجازت دی گئی ہے کہ قیدیوں سے فدیہ لے کے انہیں آزاد کیا جا سکتا ہے، اس لیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو قبول فدیہ پر سزا نہیں دی گئی، بلکہ صرف سرزنش کی گئی. اچھا یعنی کہ ان کو ایک طرح سے سمجھایا گیا، میرے خیال سے سرزنش کا میننگ کوئی بتائے گا؟ سرزنش کی گئی، اور یہ بھی اس لیے کہ انہوں نے کفار کو اچھی طرح کچلنے سے پہلے قیدی بنا لیا تھا، اور اس لیے بھی کہ انہوں نے ایسے مجرمین جنگ سے فدیہ لینا قبول کر لیا تھا جو صرف جنگی قیدی نہ تھے، بلکہ جنگ کے ایسے اکابر مجرمین تھے جنہیں جدید قانون بھی مقدمہ چلائے بغیر نہیں چھوڑتا، اور جن کے متعلق مقدمہ کا فیصلہ عموماً سزائے موت یا عمر قید کی صورت میں نمودار ہوتا. تو یہ کوئی چھوٹے موٹے لوگ نہیں تھے، انہوں نے باقاعدہ بہت بڑے بڑے جو ہے مسلمانوں پہ ظلم ڈھائے تھے. تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کو اس طرح سے چھوڑا نہیں جا سکتا تھا، کوئی معمولی بات نہیں ہوتی کہ اس طرح کوئی چھوٹے موٹے قیدی ہوں، چھوٹے موٹے لوگ ہوں، ان کو اگر ہم نے آزاد بھی کر دیا تو یہ ہمارے لیے آگے جا کے مسئلہ کریٹ نہیں کر سکتے. وہ اس طرح کے لوگ نہیں تھے، یہ باقاعدہ آگے جا کے مسلمانوں کے لیے بڑے بڑے پرابلمس کریٹ کر سکتے تھے. ٹھیک ہے، یہ بتایا گیا ہے سرزنش یعنی ڈانٹ ڈپٹ. اچھا اس آیت میں، جیسے میں اس آیت کو ایک دفعہ نا دوبارہ پڑھ دیتی ہوں تاکہ ہمیں پورا کانٹیکسٹ کلیئر ہو کہ کیا بات ہو رہی ہے نا. اچھا سورۃ الانفال کی آیت نمبر 67 اور 68، یہ اوپر میں پڑھی ہوں ترجمہ. کسی نبی کے لیے درست نہیں کہ اس کے پاس قیدی ہو، یہاں تک کہ وہ زمین میں اچھی طرح خون ریزی کر لے. تم لوگ دنیا کا سامان چاہتے ہو اور اللہ آخرت چاہتا ہے، اور اللہ غالب اور حکمت والا ہے. اگر اللہ کی طرف سے نوشتہ سبقت نہ کر چکا ہوتا تو تم لوگوں نے جو کچھ لیا ہے اس پر تم کو سخت عذاب پکڑ لیتا. اچھا اس کی تفسیر میں کسی اور کی بھی، میں کس کی پتہ نہیں تفسیر پڑھی تھی، تو وہ یہی بتایا جا رہا تھا کیونکہ سورہ محمد کی آیت پہلے آ چکی تھی، اس میں الاؤ کر دیا گیا تھا، تو اس لیے کہا گیا کہ اس لیے جو ہے سخت عذاب ان کے اوپر نہیں آیا. اور بھی ریزن بتایا گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں اس طرح سے عذاب جو ہے نہیں آ سکتا تھا صحابہ کرام پر. تو کچھ کئی بہت ساری چیزیں اس کی تفسیر میں، شاید کی تفسیر آپ لوگ پڑھیں گے تو کلیئر ہوں گی باتیں. ٹھیک ہے چلیں آگے کنٹینیو کرتے ہیں، اور اگر کوئی ریڈ کرنا چاہے گا تو کر سکتا ہے، نہیں تو میں کنٹینیو کر لوں گی. جی السلام علیکم، میں کروں ریڈ؟ وعلیکم السلام. جی بالکل آپ کریے. اور اللہ کی طرف سے جو نوشتہ سبقت کر چکا تھا وہ یہ تھا، یعنی مشرکین کو جنگ میں یہ بھی قید کر کرنے چکے کے بعد. مطلب یہاں سے بہرحال سے ہم ریڈ کریں گے، نیچے اچھا جی، 2 پیراگراف نیچے آ جائیں. بہرحال چونکہ حضرت جی بہرحال چونکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی رائے کے مطابق معاملہ طے ہو چکا تھا، اس لیے مشرکین سے فدیہ لیا گیا. فدیہ کی مقدار 4000 اور 3000 درہم سے لے کر 1000 درہم تک تھی. اہل مکہ لکھنا پڑھنا بھی جانتے تھے، جبکہ اہل مدینہ لکھنے پڑھنے سے واقف نہ تھے. اس لیے یہ بھی طے کیا گیا کہ جس کے پاس فدیہ نہ ہو وہ مدینے کے 10 بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دے. جب یہ بچے اچھی طرح سیکھ جائیں تو یہی اس کا فدیہ ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی قیدیوں پر احسان بھی فرمایا اور انہیں فدیہ لیے بغیر رہا کر دیا. اس فہرست میں مطلب بن حنطب، سیفی بن ابی رفاعہ اور ابو عزمہ حجمی کے نام آتے ہیں. آخر ذکر کو آئندہ جنگ احد میں قید اور قتل کیا گیا. تفصیل آگے آ رہی ہے. تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں گے جو آپ نے ریڈ کیا ہے؟ جی اب تک یہ بات چلی آ رہی تھی کہ جو جنگی قیدی ہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے. تو حضرت ابو بکر صدیق کی رائے کے مطابق جو تھا وہ ڈیسیژن لیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ جو مشرک جنگی قیدی ہیں ان سے فدیہ لیا جائے.
تو اب فدیہ کتنا لیا جائے اس کی وہ بتا رہے ہیں کہ 3000 درہم سے لے کر 1000 درہم تک کی اماؤنٹ تھی جو وہ ان سے لے کر ان کو آزاد کر رہے تھے، چھوڑ رہے تھے۔ اسی طرح سے جن لوگوں کے پاس پیسے نہیں تھے ان لوگوں کے لیے جو فدیہ مقرر کیا گیا وہ یہ کیا گیا کہ وہ مدینہ کے 10 بچوں کو پڑھائیں، کیونکہ مدینہ میں پڑھنے لکھنے کا رواج نہیں تھا، لیکن جو مشرکین مکہ سے جو قیدی آئے تھے وہ ان میں سے بعض ایسے تھے جو پڑھنا لکھنا بھی جانتے تھے۔ تو یہاں ہمیں ایک چیز اور بھی پتہ چلتی ہے کہ ہمارے دین میں پڑھنے لکھنے کی اہمیت کس قدر زیادہ ہے۔ اور جیسا کہ اب یہاں پر مشرکین نے ان کو دین تو نہیں سکھایا ہوگا، یہ بات بھی ہم یہاں سے اخذ کر سکتے ہیں کہ دین تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اپنے پاس تھا، تو یقیناً وہ دنیاوی طور پر ہی جو لکھنے پڑھنے کا جو بھی چیز رائج تھی وہ انہوں نے اس سے سیکھا ہوگا۔ اور اس میں ہمارے لیے بھی یہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی بھی ایسا علم جو قرآن و سنت سے جس کا ٹکراؤ نہ ہو، وہ ہمیں اگر مشرکین سے یا کفار سے سیکھنے کے لیے بھی ملتا ہے، کوئی سائنس کوئی ٹیکنالوجی، تو وہ ہمیں علم کر کے ضرور سیکھنا چاہیے، اس میں پیچھے نہیں رہنا چاہیے۔ لیکن بہر طور اس میں ہمیں پھر حلال حرام جو ہے اس کی تمیز ضرور رکھنی ہے۔ کچھ چیزیں جو اسلام میں منع ہیں جیسے ستاروں کا علم جو ہے، یہ جادو وغیرہ ہے یا مصوری ہے یا موسیقی ہے، تو ایسی چیزیں تو اسلام میں منع ہے، ان میں نہ جایا جائے۔ لیکن جیسے سائنس ہے، ٹیکنالوجی ہے، جس چیز پر اسلام خود ابھارتا ہے، قرآن ابھارتا ہے کہ آپ یہ ضرور علم حاصل کریں، تو بہر طور ان میں ہمیں نہیں پیچھے رہنا چاہیے۔ بے اور شک۔ اسی پھر طرح سے ہم پھر آگے انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جنہیں بطور احسان چھوڑا گیا، جن سے بالکل فدیہ لیا ہی نہیں گیا، ان کے نام بھی یہاں پہ بتائے گئے۔ بالکل۔ اور بے شک واقعی میں اگر یہ ٹیکنالوجی وغیرہ یہ سب ہم نے سیکھے ہیں تبھی تو ہم یہاں زوم تک آ پائے ہیں نا، ورنہ تو پھر کتنا مشکل ہو جی جاتا ہے۔ دیکھیے بالکل سب ٹیکنالوجیز آئی ہیں تو دین کا پھیلانا کتنا آسان ہو گیا نا، ورنہ ظاہر ہے گھر گھر جا کر اور ٹریول کر کے وہ کتنا ٹائم کنزیومنگ ہے، پھر ایفیشنسی اس میں کم ہو جاتی ہے نا، کہ ٹھیک ہے اس میں بھی دین تو تب بھی پھیلے گا لیکن اس اسپیڈ سے نہیں پھیل سکتا تھا نا۔ تو یہ سب چیزیں ہر چیز جی سیکھنا بالکل بالکل ضروری ہے۔ اور بالکل آپ نے صحیح کہا کہ لیکن اس کو پھر ہمیں وہ ایک دم ہی اس طرح سے نہیں ہو جانا چاہیے کہ ہم اسلامی جو حدیں ہیں اس کا خیال ہی نہ رکھیں کہ بھئی سیکھ رہے ہیں تو میوزک بھی سیکھ رہے ہیں تو تصویریں بھی بنا رہے ہیں۔ یہ پوائنٹ آپ نے بہت اچھا ریز کیا ہے، جزاک اللہ۔ چلیں آگے بڑھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے داماد ابو لاس کو بھی اس شرط پر بلا فدیہ چھوڑ دیا کہ وہ حضرت زینب رضی اللہ عنہا کی راہ نہ روکیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہوئی کہ حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے ابو العاص کے فدیے میں کچھ مال بھیجا تھا جس میں ایک ہار بھی تھا۔ یہ ہار در حقیقت حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا تھا، اور جب انہوں نے حضرت زینب رضی اللہ عنہا کو ابو العاص کے پاس رخصت کیا تھا تو یہ ہار انہیں دے دیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بڑی رقت طاری ہو گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ عنہ اجمعین سے اجازت چاہی کہ ابو العاص کو چھوڑ دیں۔ صحابہ نے اسے بصر و چشم قبول کر لیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو العاص کو اس شرط پر چھوڑ دیا کہ وہ حضرت زینب رضی اللہ عنہا کی راہ چھوڑ دیں گے۔ چنانچہ حضرت ابو عاص نے ان کا راستہ چھوڑ دیا اور حضرت زینب نے ہجرت فرمائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ اور ایک انصاری صحابی کو بھیج دیا کہ تم دونوں بطن یا جج میں رہنا، جب زینب تمہارے پاس سے گزریں تو ساتھ ہو لینا۔ یہ دونوں حضرات تشریف لے گئے اور حضرت زینب کو ساتھ لے کر مدینہ واپس آئے۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا کی ہجرت کا واقعہ بڑا طویل اور المناک ہے۔ اب یہاں پہ ذکر ہو رہا تھا کہ کچھ لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور احسان بھی چھوڑا، تو اس میں ایک واقعہ یہاں پہ ذکر کیا گیا ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی بیٹی حضرت زینب کے ساتھ جس چیز کا تعلق تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد ابو العاص جو تھے وہ بھی جنگی قیدیوں میں شامل تھے۔ جب ان کی رہائی کا معاملہ آیا تو حضرت زینب نے مکہ سے کچھ مال بھیجا۔ اس مال میں اب ایک ہار موجود تھا جو حضرت خدیجہ نے حضرت زینب کو رخصتی کے وقت دیا تھا۔ وہ ہار جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آیا تو یقیناً ان کو پرانی ساری باتیں یاد آئی ہوں گی، حضرت خدیجہ سے تعلق کی، حضرت زینب سے محبت کی، تو وہ ساری چیزوں نے آپ کو بہت زیادہ یقیناً غمگین کیا ہوگا۔ تو رسول اللہ کا دل نہیں چاہا کہ وہ اپنی بیٹی سے وہ ہار لیں، تو انہوں نے یہ چیز جو تھی وہ
صحابہ اکرام سے ڈسکس کیا. اب دیکھیں وہ چاہتے تو ایک طرح سے حکم بھی نافذ کر سکتے تھے کہ نہیں میں نہیں لیتا اپنی بیٹی سے، لیکن اگین انہوں نے یہ چیز ڈسکس کی، مشورہ کیا، تو صحابہ نے اجازت دے دی کہ آپ ان کو ایسے ہی چھوڑ دیں. تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو العاص کو پھر یہ شرط دی کہ تم زینب کو چھوڑ دو، اس کو آنے دو کم از کم مدینہ ہمارے پاس. اور پھر اس کا بندوبست ایسے کیا کہ حضرت زید بن حارثہ اور ایک اور صحابی تھے، ان کو ایک کوئی رستے میں کوئی جگہ ہوگی جہاں پہ جس کا یہ یہاں پہ ذکر کیا گیا ہے، بطن یا جج، تو کہ آپ لوگ وہاں تک جائیں. جب حضرت زینب ادھر تک پہنچے تو پھر ان کو خیر و عافیت سے یہاں مدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا دیں. تو اسی طرح سے ہوا پھر کہ حضرت زید بن حارثہ اور جو دوسرے صحابی تھے وہ اس مقام تک پہنچے. وہاں سے ابو العاص نے حضرت زینب کو اجازت دے دی کہ آپ چلی جائیں. وہ اپنے وعدے پر پابند رہے، جس شرط کے جو شرط ان کو دی گئی تھی. تو وہاں سے پھر حضرت زینب جو تھیں وہ ہجرت کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لے آئیں. اور پھر آگے ہے جی، قیدیوں میں سہیل بن عمر بھی تھا جو بڑا زبان آور خطیب تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، سہیل بن عمر کی اگلے 2 دانت توڑوا دیجئے، اس کی زبان لپٹ جایا کرے گی اور وہ کسی جگہ خطیب بن وعلیکم کر آپ کے خلاف. السلام. جی کوئی کچھ کہہ رہے ہیں بیچ سن میں؟ رہی ہوں نا بیٹا. جی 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 اور آپ وہ کنٹینیو کسی جگہ خطیب بن کر آپ کے خلاف کبھی کھڑا نہ ہو سکے گا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی یہ گزارش مسترد کر دی، کیونکہ یہ انمیوٹ کریے گا. میں کسی اور کو میوٹ کری تھی. جی میں نے کر دیا. دوبارہ سے میں پڑھ لیتی ہوں. قیدیوں میں سہیل بن عمر بھی تھا جو بڑا زبان آور خطیب تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، سہیل بن عمر کی اگلے 2 دانت توڑوا دیجئے، اس کی زبان لپٹ جایا کرے گی اور وہ کسی جگہ خطیب بن کر آپ کے خلاف کبھی کھڑا نہ ہو سکے گا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی یہ گزارش مسترد کر دی، کیونکہ یہ مسئلے کے ضمن میں آتا ہے جس پر قیامت کے روز اللہ کی طرف سے پکڑ کا خطرہ تھا. اب یہاں پہ نیکسٹ میں یہ آ رہا ہے کہ دشمنوں میں ایک جو قیدی مشرکین تھے ان میں ایک سہیل بن عمر تھا جو خطیب تھا، یعنی مقرر ہوگا، بہت زبردست قسم کی تقاریر کرتا ہوگا، زہر اگلتا ہوگا مسلمانوں کے خلاف. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا اس کے بارے میں رائے یہ تھی کہ اس کے اگلے 2 دانت توڑوا دیے جائیں. ایک تو اس کی خوبصورتی پہ فرق پڑ جائے گا، دوسرا اس کی جو فن خطابت ہے اس کے اوپر فرق پڑ جائے گا، نہیں اچھے سے وہ تقاریر کر سکے گا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات اچھی نہیں لگی اور انہوں نے منع فرما دیا، انہوں نے ایسا نہیں ہونے دیا. کیوں نہیں ہونے دیا؟ کیونکہ یہ مسئلے کے ضمن میں آتا ہے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جس وقت جنگ ہو رہی ہو اور کوئی فریقین مارے جائیں تو ان کے اعضاء کاٹ دیے جائیں، ہاتھ پاؤں ناک. اس وقت اس طرح ہوتا تھا کہ جنگیں ہوتی تھیں تو جو قتل ہو جاتے تھے جو لوگ فریقین کے، تو وہ ان کے اعضاء کاٹ دیا کرتے تھے. تو ایسا کچھ جو ہے وہ اسلام نے آ کے منع کیا. تو یہ جنگی قیدیوں کے ساتھ بھی اس طرح کرنا اسی میں شامل تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چیز کو مسترد کیا، اس سے انکار کیا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک قابل گرفت جو ہے یہ بات ہے، اور اس کے اندر یہ چیز شامل ہے کہ یہ بطور گناہ جو ہے قیامت والے دن یہ چیز پکڑ میں آ سکتی تھی. پھر ہے جی، حضرت سعد بن نعمان رضی اللہ عنہ وہ عمرہ کرنے کے لیے نکلے تو انہیں ابو سفیان نے قید کر لیا. ابو سفیان کا بیٹا عمر بھی جنگ بدر کے قیدیوں میں تھا، چنانچہ عمر کو ابو سفیان کے حوالے کر دیا گیا اور اس سے حضرت سعد رضی اللہ عنہ کو چھوڑ دیا. اچھا جی، اب عدلے کے بدلہ بھی ہوا کہ حضرت سعد بن نعمان جو تھے یہ ابو سفیان کی قید میں تھے، اور ابو سفیان کا بیٹا جو تھا عمر وہ جنگ بدر کے قیدیوں میں تھا. تو پھر یہ ڈیل ہوئی کہ یہاں سے ہم ابو سفیان کا بیٹا چھوڑتے ہیں، آپ وہاں سے حضرت سعد رضی اللہ عنہ کو رہا کر دیں. تو یہ قیدی کے بدلے قیدی جو تھا وہ بھی اس میں چھوڑا گیا. تو یہ ساری چیز ہم دیکھ رہے ہیں اس کے اندر کہ غزوہ بدر بذات خود
ایک بہت مسلمانوں کے لیے بڑا اہم اور ایک بڑا مشکل مارکا تھا. اور اس کے بعد جو ہے جب قیدیوں تک بات آ رہی تھی تو اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ کتنی ہر چیز کے اندر کس قدر ڈائیورسٹی کے ساتھ چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. اس کے اندر مختلف نوعیت کی چیزیں آ رہی ہیں کہ کچھ لوگ تو جو ہیں وہ فدیہ دے رہے ہیں, کچھ لوگ جو ہیں وہ پڑھا لکھا رہے ہیں. ایک دوسرا نقطہ اس میں سامنے آ رہا ہے. ایک تیسرا نقطہ جو حضرت زینب کے حوالے سے آ رہا ہے وہ کس قدر ایک ایموشنل سی سچویشن ہے. ایک آپ کے ایموشنز کو جو ہیں وہ اس کے اندر کتنے زیادہ انوالو ہیں. مطلب مسلمان جو تھے وہ اکنامیکلی بھی جو ہیں وہ دیکھیں وہ بھی وہاں بھی ڈسٹربنس آ رہی ہے. ایجوکیشنل پوائنٹ آف ویو سے بھی چیزیں چل رہی ہیں. ایموشنلی بھی چیزیں جو ہیں وہ وہاں پہ اس سین میں ہمیں نظر آ رہی ہیں کہ ایک بھرپور لائف جو تھی وہ اس وقت تھی. جیسے ہماری زندگیاں ہیں, ایک عام لوگوں کی زندگیاں ہیں کہ ان کے اندر ہر چیز آ رہی ہوتی ہے لائف کے اندر. تو یہ بھی کوئی ماورائی چیزیں نہیں تھی, ہر جی جی کچھ اس کے اندر شامل تھا. ایموشنز بھی انشاءاللہ چل کل رہے ہم ہیں, لوگ ایجوکیشن کی بات بھی آ رہی ہے, اکنامکس کی بھی آ رہی ہے. جی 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 یہ سیشن اس میں بالکل بس لاسٹ 10 سیکنڈ میرے خیال سے رہ گئے ہیں. جزاک اللہ, آپ نے بہت اچھی طرح ایکسپلین کیا اور واقعی صحیح کہہ رہی ہیں, بہت الگ الگ اینگل سے بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں, ان کو الگ طرح سے ڈیل کیا جا رہا ہے نا. چلیے جزاک اللہ, انشاءاللہ کل کنٹینیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے, سبحانک اللہم و بحمدک انشاءاللہ. نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.